إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور روشني اور تاريكي اندھیرا اور اجالا دو ایسی حقیقتیں ہیں جو انسان کی زندگی میں بہت بڑی اہمیت اور نہایت نمایاں حیثیت رکھتی ہیں. ان کا آپس میں ایک دوسرے سے گہرا تعلق ہے. ان کی ضرورت و اہمیت مسلم ہے اور ان کے ایجاد میں بہت سی حکمتیں پوشیدہ ہیں. روشنی سے انسان کے دن کا آغاز ہوتا ہے, آپ جانتے ہیں, جس میں وہ کام کاج کرتا ہے اور لوازمات زندگی کے حصول کے لیے جدوجہد کرتا ہے, اور پھر دن بھر کی محنت و مشقت, تھکن, ماندگی اور اضمحلال کے بعد تاریکی کے ذریعے اس کی استراحت کا انتظام ہوتا ہے. اور اس طرح ساتھ ہی زندگی کے تواتر کے ساتھ عمر بھر ایک ہی طرز, ایک ہی موسم, ایک ہی کیفیت اور ایک ہی حالت پر قائم رہنے کے نتیجے میں فطری طور پر اکتاہٹ کا شکار ہونے سے بچانے کی غرض سمیت دیگر بہت سی حکمتوں کے تحت اسے دن اور رات کی صورت میں دو چھوٹے چھوٹے یونٹس اور واحدات میں تقسیم کر دیا ہے. اور اس بات کو اللہ تعالیٰ نے بطور خاص اپنے انعام اور احسان کے طور پر پیش کیا ہے, جیسے کہ اللہ فرماتے ہیں قل ارائیتم ان جعل اللہ علیکم اللیل سرمدا الى یوم القیامہ من الہ غیر اللہ یأتیکم بضیاء افلا تسمعون. کہو کبھی تم نے غور کیا کہ اگر اللہ تعالیٰ قیامت تک تم پر ہمیشہ کے لیے رات تاریک کر دے تو اللہ کے سوا کون معبود ہے جو تمہیں روشنی لا دے؟ یا تم سنتے نہیں ہو؟ قل ارائیتم ان جعل اللہ علیکم النہار سرمدا الی یوم القیامۃ من الہ غیر اللہ یأتیکم بلیل تسکرون فیہ افلا تبصرون. کہو کبھی تم نے سوچا کہ اگر اللہ تعالیٰ قیامت تک تم پر ہمیشہ کے لیے دن تاریک کر دے تو اللہ کے سوا کوئی کون معبود ہے جو تمہیں رات لا دیں کہ جس میں تم سکون حاصل کر سکو؟ کیا تم دیکھتے نہیں؟ فمن رحمتہ جعل لکم اللیل والنہار لتسکنوا فیہ ولتبتغوا من فضلہ ولعلکم تشکرون. اور یہ اسی کی رحمت ہے کہ اس نے تمہارے لیے رات اور دن بنائے تاکہ تم رات میں سکون حاصل کر سکو اور دن میں اپنے رب کا فضل تلاش کر سکو, شاید کہ تم شکر گزار بنو. تو روشنی اور تاریکی اور دن اور رات اللہ تعالیٰ کی
بہت بڑی نعمتیں ہیں، ان کی ضرورت و اہمیت سے یقین کوئی شخص انکار نہیں کر سکتا، حتیٰ کہ کوئی بصارت سے محروم شخص بھی انکار نہیں کر سکتا۔ تو ہر شخص روشنی اور تاریکی کی ضرورت اہمیت کو سمجھتا ہے اور خوب سمجھتا ہے، بالخصوص روشنی کی ضرورت کو، کہ روشنی کی ضرورت انسان کو دنیا میں بھی ہے اور آخرت میں تو اور بھی سخت ضرورت ہوگی، بلکہ حقیقت یہ ہے کہ آخرت میں روشنی کے بغیر گزارا ہی نہیں ہے، جبکہ دنیا میں روشنی کے بغیر گزارا تو ہو سکتا ہے اگرچہ مشقت کے ساتھ صحیح، مگر آخرت میں ہرگز روشنی کے بغیر گزارا نہیں ہو سکتا۔ تو آئیے روشنی اور تاریکی کی اہمیت کو ذرا تفصیل سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں، اور تفصیل سے جاننے کے لیے ضروری ہے کہ پہلے ہم روشنی اور اندھیرے کی اقسام اور ان کی حیثیتیں جان لیں۔ روشنی کی ایک قسم اور حیثیت حسی ہے اور ایک معنوی ہے، اور حسی حیثیت تو آپ سمجھتے ہیں کہ وہ چیز جو حواس خمسہ کے ذریعے محسوس کی جاتی ہے، کہ ہاتھ لگا کر، چھو کر، دیکھ کر، سونگھ کر یا سن کر یا چکھ کر، یہ پانچ حواس ہیں، حواس خمسہ جن کا نام ہے، ان کے ذریعے جو چیز محسوس کی جاتی ہے وہ حسی ہوتی ہے اور دوسری معنوی ہوتی ہے۔ اسی طرح تاریکی کی بھی ایک حسی قسم ہے اور ایک معنوی ہے، اور دونوں کی اپنی اپنی افادیت ہے۔ البتہ تاریکی کی افادیت ایک لحاظ سے نہایت محدود ہے، اور وہ بھی حسی تاریکی کی، اور وہ بھی صرف دنیا میں، جبکہ معنوی تاریکی کے سراسر نقصانات ہیں دنیا میں بھی آخرت میں بھی۔ روشنی کی حسی اور مادی حیثیت اور افادیت کو تو لوگ خوب سمجھتے ہیں، جیسے سورج کی روشنی، چاند اور ستاروں کی روشنی، آگ کی روشنی، چراغ کی روشنی اور بجلی کے قمقم کی روشنی وغیرہ، یہ روشنی کی حسی اور مادی حیثیت ہوتی ہے، اور ان روشنیوں کی افادیت سے یقیناً کسی کو انکار نہیں ہے۔ دوسری طرف روشنی کی ایک معنوی قسم بھی ہے، جیسے ایمان اور ہدایت کی روشنی، اور یہ روشنی معنوی ہے، حواس خمسہ کے ذریعے محسوس نہیں کی جا سکتی، بلکہ یہ اپنے اثر اور نتیجے کے حساب سے محسوس کی جاتی ہے، اور یہ انسان کے دل اور اس کی روح کے اندر ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے بھی اسے نور کہا ہے، جیسے کہ فرمایا یہد اللہ لنورہ من یشاء، اللہ تعالیٰ اپنی اسی روشنی اور اس نور کی طرف جس کو چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے۔ ہمارا اصل موضوع تو ہے دنیا و آخرت میں روشنی کی ضرورت جاننا، مگر روشنی پر بات کرنے کے لیے تاریکی کا ذکر کیے بغیر بات مکمل نہیں ہوتی، اس لیے پہلے تاریکی کے حوالے سے کچھ جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ تاریکی، جیسا کہ ہم نے پہلے جانا کہ اس کی بھی ایک قسم حسی ہے اور ایک معنوی ہے، اور حسی کی مثال رات کی تاریکی ہے، پل سے رات کا اندھیرا ہے، سمندر کے ظلمات ہیں، اور رحم مادر کی تاریکیاں اور اندھیرے ہیں۔ تو حسی طور پر تاریکی کا وجود ثابت اور متحقق ہے، کم از کم رات کی تاریکی کا مشاہدہ اور معائنہ تو ہر شخص ہی رکھتا ہے، اور انسان کی تخلیق رحم مادر کے اندھیروں میں ہوتی ہے، کوئی اس کا بھی انکار نہیں کر سکتا کہ اللہ فرماتے ہیں یا خلقکم فی بطون امہاتکم خلقا بعد خلق فی ظلمات ثلاث، وہ تمہاری ماؤں کے پیٹوں میں تین تین پردوں کے اندر
तुम्हें एक के बाद एक शक्ल देता चला जाता है। यानी पहले पेट का पर्दा है, पेट की तह है, अंधेरा है, और फिर रहम के अंदर रहम का अंधेरा है, और फिर मशीमा का अंधेरा है, और मशीमा वो झिल्ली है जिसके अंदर बच्चा लिपटा हुआ होता है। तो इंसान की तख्लीक होती है तो माँ के पेट के अंदर तीन पर्दों में और तीन अंधेरों में, ये ज़ुलुमात थलाथ, तीन अंधेरों के अंदर इंसान की तख्लीक होती है। तो तारीकी और अंधेरा एक ऐसी हकीकत है जो खुद इंसान की तख्लीक उस अंधेरे के अंदर होती है और तीन अंधेरों के अंदर होती है। ऐसे ही कुरान पाक में एक और तारीकी का जिक्र किया गया है जो काफिरों के आमाल की मानवी तारीकी का जिक्र करते हुए एक हिस्सी तारीकी की मिसाल दी गई है, और वो भी तीन पर्दों और तहों में पाई जाती है। अल्लाह फरमाते हैं, अव कज़ुलमातिन फी बहर लुज्जी यक्षाहु मौजुन मिन फौकिही मौज मिन फौकिही सहाब ज़ुलमातुन बादुहा फौक बाद इदा अखरज यदहु लम यकद यराहा وَمَنْ لَمْ يَجْعَلِ اللَّهُ لَهُ نُورٌ نُورًا فَمَا لَهُ مِنْ نُورٍ। یا پھر اس کی مثال ایسے ہی ہے جیسے ایک گہرے سمندر میں اندھیرا ہو کہ اوپر ایک موج چھائی ہوئی ہے، اس کے اوپر ایک اور موج ہے اور اس کے اوپر بادل ہیں، تاریکی پر تاریکی مسلط ہے۔ آدمی اپنا ہاتھ نکالے تو اسے بھی نہ دیکھ پائے، جسے اللہ نور نہ بخشے اس کے لیے کوئی نور نہیں ہے۔ تو قرآن پاک نے یہاں سمندر کے اندر بھی تاریکی کا ذکر فرمایا ہے، اور وہ بھی تین تہوں اور تین پردوں کے اندر وہ تاریکی ہے۔ قرآن پاک نے کفار و منافقین کے اعمال کی مانوی تاریکی کا ذکر کرتے ہوئے کہ جس میں خلوص سے خالی اور ریاکارانہ طور پر مسلمانوں کے اعمال بھی شامل ہیں، جہاں ایک نہایت کامل اور بلیغ مثال بیان فرمائی ہے، وہاں دوسری طرف اس سے قرآن پاک کا اعجاز بھی ہویدہ ہوتا ہے۔ یعنی اس مثال سے قرآن پاک کا اعجاز آیا ہوتا ہے، اور وہ یوں کہ سمندر کی گہرائیوں میں تاریکی کے وجود کو آج کی جدید سائنس نے جو دریافت کیا ہے، تو اس حقیقت کو آج سے 1400 سال پہلے قرآن پاک نے بیان کر دیا ہے، اور وہ بھی ایک ایسے وقت میں کہ جب کوئی انسان اس کا تصور بھی نہ کر سکتا تھا، کیونکہ یہ تاریکی عام سمندروں کی تاریکی نہیں ہے بلکہ گہرے سمندروں کی تاریکی کی وجہ یہ پائی جاتی ہے، جو کہ وہ سمندر جو 1000 میٹر سے زیادہ گہرے ہوں، اور 1400 سال پہلے کوئی شخص اتنی گہرائی میں تو غوطہ کیا لگا سکتا تھا۔ آج اس دور میں بھی کوئی انسان اضافی ساز و سامان کے بغیر 20 سے 30 میٹر سے زیادہ پانی کی گہرائی میں غوطہ نہیں لگا سکتا، اور تمام تر ساز و سامان کے ساتھ غوطہ لگانے کا آج تک جو ریکارڈ ہے وہ تقریباً 305 میٹر ہے۔ تو قرآن پاک نے یہ جو حقیقت بیان فرمائی ہے، یہ ان پانیوں کی ہے، ان اندھیروں کی ہے جو اتنے گہرے ہیں جو 1000 میٹر سے زیادہ ہوں۔ تو قرآن پاک کے اس انکشاف کی ایک سائنٹیفک تفصیل بھی ہے، جس کا بیان اس وقت چندہ ضروری نہیں ہے، اس لیے اسے صرف نظر کرتے ہیں۔ تاہم دنیا کے اندر تاریکی کا وجود یقیناً عبث نہیں ہے، بلکہ کائنات کا ایک ذرہ بھی بیکار اور بے مقصد نہیں ہے، بلکہ اس سے بھی بڑھ کر اللہ تعالی نے اس تاریکی کو اپنی نشانی قرار دیا ہے، جیسے کہ فرمایا وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ آيَتَيْنِ، ہم نے دن اور رات کو دو نشانیاں بنایا ہے، جو اللہ تعالیٰ کی عظمت کی نشانیاں ہیں۔ فَمَحَوْنَا آيَةَ اللَّيْلِ وَجَعَلْنَا آيَةَ النَّهَارِ مُبْصِرَةً، رات والی
نشانی کو ہم نے بے نور بنا دیا ہے، اسے مٹایا ہے، اور دن والی نشانی کو ہم نے روشن کر دیا ہے، دیکھنے والی بنا دیا ہے. لِتَبْتَغُوا مِنْ فَضْلِ رَبِّكُمْ، تاکہ تم اپنے رب کا فضل تلاش کر سکو. وَلِتَعْلَمُوا عَدَدَ السِّنِينَ وَالْحِسَابَ، تاکہ تم سالوں کا اس سے حساب لگا سکو، گنتی کر سکو. وَكُلَّ شَيْءٍ فَصَّلْنَاهُ تَفْصِيلًا، اور ہم نے ہر چیز مکمل تفصیل کے ساتھ بیان کر دی ہے. رات کی حصے تاریکی کے فوائد میں سے ایک فائدہ ہے نیند کی ضرورت پوری ہونا، مگر رات کی تاریکی صرف نیند کی ضرورت کے لیے ہی نہیں ہے، وہاں تک ہی محدود نہیں، بلکہ یہ ہر جاندار کی ضرورت ہے کہ وقت کا کچھ حصہ تاریک ہو، کہ جس میں اس کے اندر زندہ خلیات جو ہیں وہ سکون حاصل کر سکے. جہاں رات کو ایک طرف اللہ تعالیٰ نے اپنی نشانیوں میں سے ایک نشانی قرار دیا ہے، وہاں نیند کو ایک الگ نشانی قرار دیا ہے. جیسا کہ فرمایا، وَمِنْ آیَاتِهِ مَنَامُكُمْ بِاللَّيْلِ وَابْتِغَاؤُكُمْ مِنْ فَضْلِهِ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَسْمَعُونَ، اور اس کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے کہ رات کو اور دن کو تمہارا سونا، اور اس میں اپنے رب کا فضل تلاش کرنا. یقیناً اس میں بہت سی نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو غور سے سنتے ہیں. تو رات کی تاریکی کے یقیناً بہت سے فوائد ہیں، حتیٰ کہ دن اور رات کا آگے پیچھے اور باری باری سے آنا، اس میں بھی بہت سی فوائد ہیں اور بہت سی حکمتیں ہیں، مگر وہ فوائد اور حکمتیں ان لوگوں کو سمجھ میں آتے ہیں، ان عقل مند اور ہوش مند لوگوں کو سمجھ میں آتے ہیں جو اٹھتے بیٹھتے اللہ کا ذکر کرتے ہیں، اسے یاد رکھتے ہیں، اور جو تصور میں ہر دم اللہ کی عظمت ان پر ان کے تصور میں تاری رہتی ہے، اور کائنات کی تخلیقات پر غور و فکر کرتے ہیں، تو وہ حتمی طور پر اس نتیجے پر پہنچتے ہیں کہ ربنا ما خلقتا ہذا باطلا، اے ہمارے رب، یعنی غور کرنے کے نتیجے میں حتمی طور پر اس نتیجے پر پہنچتے ہیں کہ ربنا ما خلقتا ہذا باطلا، اے ہمارے رب، یہ سب کچھ تو نے بیکار اور عبث نہیں بنایا، باطل نہیں بنایا. اور پھر بے اختیار پکار اٹھتے ہیں، سبحانک فقنا عذاب النار، تو پاک ہے، ہمیں دوزخ کے عذاب سے بچا لے. تو رات کی تاریکی میں سے، اس کے فوائد میں سے چند ایک فوائد کا ذکر کرتے ہیں. رات کی تاریکی، اس کے فوائد صرف انسان تک ہی محدود نہیں ہیں، بلکہ دیگر جاندار مخلوقات، ان کو بھی رات کی تاریکی کے فائدے حاصل ہوتے ہیں، حتیٰ کہ نباتات کے لیے بھی رات کی تاریکی ضروری ہے. دن اور رات کے آگے پیچھے اور باری باری آنے میں، کہ کچھ دن بڑے ہوتے ہیں اور کچھ راتیں بڑی ہوتی ہیں، تو یہ دن کے اور رات کے آگے پیچھے اور باری باری آنے سے یہ فرق ہوتا ہے، اور یہ فرق جو ہے اس سے موسم کی تبدیلیاں واقع ہوتی ہیں. اور پھر سورج کے ذریعے دنوں کا حساب ہوتا ہے، اور چاند کے ذریعے مہینوں اور سالوں کا حساب ہوتا ہے. تو دن کی روشنی کا اپنا ایک فائدہ ہے، اور رات کی تاریکی کا اپنا ایک فائدہ ہے. اسی طرح رات کے فوائد میں سے جو یہ سب سے نمایاں فائدہ ہے، کہ جس سے سب لوگ واقف ہیں، کہ رات کا فائدہ ہے نیند کا پورا ہونا، مگر نیند سے متعلق رات کے فائدے کچھ اور بھی ہیں، جن کا ایک الگ حیثیت سے مستقل طور پر ان کا ذکر کیا گیا ہے. جیسے کہ قرآن پاک میں کہیں رات کا مقصد اور فائدہ سکون حاصل کرنا بتایا ہے، کہیں رات کا مقصد سونا اور نیند کرنا بتلایا ہے، کہیں رات کو لباس کہا گیا ہے، کہیں رات کو سبات قرار دیا گیا ہے، اور ان سب الفاظ کے اپنے اپنے الگ الگ معنی ہیں، کہ جن کی بیان کی الگ الگ حکمتیں ہیں، اگرچہ وہ تمام
نیند کے متعلق ہی ہیں، مگر ان کے اپنے الگ معنی ہیں، اپنی الگ حکمتیں ہیں۔ رات کی حصی تاریکی کے یہ چند اور ان کے علاوہ اور بہت سے حصی فوائد بھی ہیں، مگر ان کے علاوہ رات کی حصی تاریکی کے بہت سے عظیم معنوی فائدے بھی ہیں۔ جیسا کہ ایک فائدہ یہ ہے کہ رات کی تاریکی موت کی یاد دلاتی ہے۔ جیسا کہ حدیث میں آتا ہے کہ نیند کے بارے میں کہ النوم اخ الموت، نیند موت کا بھائی ہے، واہل الجنت لا ینامون، اور جنت والے سوئیں گے نہیں۔ اب نیند کو جو موت کا بھائی کہا گیا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ نیند میں اور موت میں کچھ قدرے مشترک ہے، کوئی چیز ہے جو ان دونوں میں مشترک ہے، اور وہ مشترک کیا ہے؟ رفع القلم، یعنی قلم کا اٹھا لیا جانا، کہ ان کے اعمال لکھے نہیں جاتے۔ جس طرح فوت شدہ شخص کے اعمال لکھے نہیں جاتے، قلم اٹھا لیا جاتا ہے، اسی طرح سویا ہوا شخص جب تک سویا رہتا ہے اس کا قلم اٹھا لیا جاتا ہے، اور جو ہی وہ بیدار ہوتا ہے تو قلم پھر سے جاری ہو جاتا ہے۔ لہذا جب انسان سونے جاتا ہے تو اس وقت وہ موت کا تصور کر کے اس کو اپنے ذہن میں لاتے ہوئے اس دعا کے الفاظ اپنی زبان سے ادا کرتا ہے، بسمک اللہم اموت واحیا، یا اللہ تیرے نام سے مرتا ہوں اور تیرے نام سے زندہ ہوتا ہوں۔ اسی طرح جب وہ نیند سے بیدار ہوتا ہے تو گویا اسے دوسری زندگی مل جاتی ہے، تب وہ اللہ کا شکر ادا کرتا ہے، الحمدللہ الذی احیانا بعد ما اماتنا والیہ النشور، اللہ کا شکر ہے، سب تعریفیں اس کی ہیں کہ جس نے ہمیں موت کے بعد زندگی بخشی اور اسی کی طرف لوٹنا ہے۔ اسی طرح رات کی تاریکی کے فوائد میں سے ایک عظیم معنوی فائدہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے رات کی تاریکی کو اپنے قرب کے حصول کا ذریعہ بنا دیا ہے۔ جیسے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیتے ہوئے اللہ فرماتے ہیں قم اللیل الا قلیلا، رات کو اٹھا کرو مگر تھوڑا۔ تو دن کی عبادت کے مقابل رات کی عبادت کے ان کو متعدد وجوہات کی بنا پر بہت ہی کارگر گردانا گیا ہے۔ جیسا کہ اللہ فرماتے ہیں ان ناشیۃ اللیل ہی اشد وطئا واقوم قیلا، بے شک رات کا اٹھنا دل جمعی کے لیے، نفس پر قابو پانے کے لیے نہایت ہی مؤثر اور کارگر ہے، اور بات کو بہت درست کر دینے والا ہے۔ رات کی گہری نیند سے بیدار ہونا آپ جانتے ہیں کہ نہایت ہی مشکل ہے، بہت مشکل کام ہے، اور کوئی شخص رات کو گہری نیند سے بے مقصد بیدار نہیں ہوتا۔ جو کوئی بیدار ہوتا ہے اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آدمی اپنے کسی نہایت ہی خاص اور بہت ہی ضروری کام کے لیے اٹھا ہے، ورنہ گہری میٹھی نیند سے کوئی شخص بیدار نہیں ہوتا۔ اور پھر دن کے شور شرابے میں کسی سے گفتگو کرنے اور رات کے سناٹے میں کسی سے دل کی بات کرنے میں کیا فرق ہوتا ہے آپ وہ بھی جانتے ہیں۔ رات کی تنہائی میں، بالخصوص رات کے تیسرے اور آخری پہر میں، اللہ سے ہم کلام ہوتے ہوئے ایسے لگتا ہے جیسے اللہ اس کے پاس ہے اور بہت ہی قریب ہے، اور کائنات میں دوسرا کوئی اور نہیں ہے، اللہ ہے یا وہ ہے۔ اور یہ عنایت اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کے لیے کر رکھی ہے، یہ پیشکش سب کے لیے ہے۔ کلن نمد ہاؤلاء ہاؤلاء من عطاء ربک وما کان عطاء ربک محظورا، ہم انہیں بھی دیتے ہیں اور انہیں بھی دیتے ہیں، آپ کے رب کی عنایت میں سے، اپنے رب کی عطا میں سے، اور آپ کے رب کی عنایت کسی لیے ممنوع نہیں ہے، کسی لیے روکی نہیں ہوئی ہے۔ چنانچہ حدیث میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ینزل ربنا تبارک و تعالی کل لیلۃ الی السماء الدنیا حین یبقى ثلث اللیل الاخر، کہ جب رات کا
آخری تہائی حصہ باقی رہ جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ آسمان دنیا پر تشریف لاتے ہیں، یقول اور اعلان فرماتے ہیں، ندا فرماتے ہیں، میں یدعونی فاستجیب لہ، ہے کوئی مجھے پکارنے والا کہ میں اس کی پکار کو شرف قبولیت بخشوں، میں یسألونی فأعطیہ، ہے کوئی مجھ سے مانگنے والا کہ میں اس کی مرادیں پر لاؤں، میں یستغفرونی فأغفر لہ، ہے کوئی مجھ سے اپنے گناہوں کی بخشش چاہنے والا کہ میں اس پر اپنی مغفرت کی عنایت کر دوں، مگر ہم میں سے وہ کتنے خوش نصیب ہوں گے جو اس پیشکش کو قبول کرتے ہیں اور اس پر لبیک کہتے ہیں، ہم اپنے اگر طرز زندگی کو دیکھیں تو ہمارے پاس اتنا وقت ہی نہیں ہے، جتنا وقت ہے وہ سارا ہم کام میں لگا دیتے ہیں، پھر رات کو اٹھنے کی تو ہمت ہی نہیں ہوتی، اللہ کی اس پیشکش کو قبول کرنے کا ہمت ہی نہیں پڑتی انسان کی، تو خیر رات کی تاریکی کے اور بھی بہت فوائد ہیں اور راتیں بڑی فضیلت والی ہیں، اللہ تعالیٰ نے راتوں کی تاریکیوں میں بہت بڑے بڑے کام انجام فرمائے، جیسے ایک تو یہ کہ اللہ تعالیٰ نے رات کی قسم بھی کھائی ہے اور رات کی تاریکی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اسراء اور معراج بھی کروایا، رات ہی کی تاریکی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر سے تشریف لے گئے ہجرت کے لیے، اور رات کی تاریکی میں لوط علیہ السلام کو ان کے ساتھ ایمان لانے والوں کے ساتھ انہیں وقت کے ظالم حکمران سے بچنے کے لیے رات کو نکلنے کا حکم تھا، اسی طرح رات ہی کی تاریکی میں موسیٰ علیہ السلام کو اپنی قوم کے ساتھ فرعون سے اس کے ظلم سے نجات حاصل کرنے کے لیے نکلنے کا حکم ہوا، تو رات کی تاریکی کے بہت سے معنوی فائدے ہیں، مگر رات ہی تاریکی ہی جو ہے وہ فتنہ و فساد اور خرابیوں کا باعث بھی ہے، جو لوگ رات کی تاریکی کو برائیوں کے استعمال کے لیے استعمال کرتے ہیں ان کے لیے رات ہی سب سے نمایاں چیز ہے اور اہم چیز ہے، لیکن ایک مسلمان کے لیے رات کی تاریکی کو اللہ کے قرب کا ذریعہ ہے، اور اسی رات کی تاریکی میں قرآن پاک کو نزول ہوا، اسی راتوں میں سے ایک رات کو لیلۃ القدر کا نام دیا گیا، تو رات کی تاریکی کے یقیناً بہت سے فائدے ہیں، مگر ہمیں ہمارا اصل موضوع دن کی روشنی تھا، اور صرف دن کی روشنی نہیں، دن کی روشنی دونوں معنوں میں، یہ حسی بھی اور معنوی بھی، اور حسی جو معنوی روشنی ہے اس کی ضرورت جس طرح دنیا میں ہے اس سے زیادہ آخرت میں ہے، آئندہ خطبہ جمعہ میں انشاءاللہ جاننے کی کوشش کریں گے، اللہ تعالیٰ سمجھنے اور عمل کی توفیق عطا فرمائے، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔